لكن جيس طريقة سبب شهد مدير روحي جي بوكسور
لكن جس طریقے سے دکھا گئی ایک طرف آگر دکھا گئی سمرپور اور دوسری طرف بہترین پاس کا مادھیم سے گول کے اوپر چڑھنے یہاں پر پلاس کر سکتے ہیں یہ دیکھنا جسینا بر 11 بول کو فرکاتا ہوئے جسینا بر 7 کے لئے ساتھنا بر جسی کیا انتیم چھوڑوں میں کچھ کر پائیں گے لیکن جس طریقے سے سوئنگ کی امید تھی کچھ اس طریقے سے یہاں پر ملی نہیں آگے کی تلاش شوٹ اور ٹارگٹ ہو سکتی ہے گول کیپر لیکن گول کیپر